الله الرحمن الرحيم السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته بولي بوزو بولي بوزو جي بيان دي حضرت حضرت نزير حضرت نزير حضرت سلام بر سلام بيان شي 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 ابو هريره ابو هريره حضرت علي حضرت علي رضي الله تقريبا ڈیٹیل کے ساتھ پڑھنا چاہیے سمجھنا چاہیے سمجھنا چاہیے موضوع پر موضوع پر جا کے کتابیں لکھی پڑھنی چاہیے پڑھنی چاہیے اس کے بعد اگلا سوال اگلا سوال شب میں شب میں شب خاص خاص عمل اللہ کے پاس ہے کوئی عمل نہیں کوئی عمل نہیں یہ آدمی کو خود طے کرنا ہے مجھے کیا کرنا ہے مجھے کیا کرنا ہے اور اعمال کتنے ہیں کتنے ہیں اعمال نماز نماز تلاوت تلاوت تسبیحات تسبیحات اور دعائیں اور چار عمل چار عمل چار عمل اب نمازیں بھی پڑھیں نمازیں بھی پڑھیں جتنی چاہیں صلاۃ الحجۃ صلاۃ الحجۃ پڑھیں صلاۃ الاستغفار صلاۃ الحجۃ صلاۃ الحجۃ نماز استخارہ استخارہ پڑھیں نماز استخارہ استخارہ پڑھیں جتنی چاہے نماز چاہے نماز اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز کبھی نماز میں پڑھ ان کے پاؤں میں ان کے پاؤں میں ورا ماجا حتا تورا تورا قدم جاتے کے پاؤں جاتے کے پاؤں ورا ماجا ورا ماجا ساتھ میں رات میں رات میں گھر علاج کر ذہن میں رکھ ذہن میں رکھ بس یہ بات بس یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے ذہن میں رکھ لیجئے جس وقت جس نماز میں نماز میں ہم کھڑے ہوں اور بالفرض کمرے میں اندھیرا اندھیرا اس کا تصور کرے تصور کرے اللہ کی طرف اللہ کی تعالی کی اعلان ہو رہا ہے حل من سائل فوتی کون مانگنے والا ہے میں عطا کروں
رہا ہے میں عطا کروں. یہ ہر رات یہ حرام ہوتا ہے یا نہیں؟ بخاری بخاری ہر رات میں حرام ہوتا ہے یا نہیں؟ بخاری بخاری. اور شعبان کے شعبان میں حرام ہوتا ہے یا نہیں؟ اس میں ابھی میں نے بتایا. ہر رات میں یہ اعلان ہوتا ہے. ينزل تبارك بخاری کے الفاظ ينزل تبارك الى السماء الى الدنيا الدنيا اللہ تعالی شان اللہ شان آسمان اخیر اخیر کر کر یقول یقول اعلان بس اعلان کرتا ہے. دوسری جگہ دوسری جگہ ينزل تبارك الى السماء الى الدنيا كل ليل ہر رات میں ينادي منادي منادي کرنے والا اعلان کرتا ہے. ایک حدیث میں خود اعلان کرتا ہے اور ایک حدیث میں اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے. من من سبین مانگنے والا مانگنے والا میں اس کو عطا کروں. وحل میں مستحق میں مستغفرین اللہ اغفر اللہ بخشش مانگنے والا مانگنے والا میں معاف کروں. وحل میں مستجیب مستجیب اجیب اللہ اپنی دروازہ پیش کرنے والا پیش کرنے والا میں درخواست کرتا ہوں. اب جب انسان جب انسان خدا کے سامنے کھڑا ہو تصور ہے تصور ہے نبی نے نبی نے اعلان کیا اور سچ اور سچ اس وقت خدا کی طرف خدا سے جارو کا جارو کا بہت سے قسم کا شکر کون مانگنے والا یا اللہ میں اپ یا اللہ میں اپ کے سامنے اور جب یہ کیفیت جب یہ کیفیت ہو جائے گی استہزار کا استہزار کا بالکل انسان کو یقین کو یقین اللہ کا اعلان ہو رہا میں سنتو نہیں رہا ہوں لیکن ہو رہا ایسے ہی جیسے سب جیسے خدا نے خدا نے کسی جگہ کیمرہ جگہ کیمرہ لگا ہوا اور ہمیں یقین ہے یقین ہے کیمرہ لگا ہوا ٹھیک اور ٹھیک اس وقت سب ریکارڈ ہو رہا ریکارڈ ہو رہا سوچنا ہے اللہ نے جس نے تنہائی میں اللہ کے رحمت احسان سوچا سوچا اپنی کمیوں گناہوں گناہوں سوچا سوچا رحمت اللہ کی مہربانی کی مہربانی سے راجو انسان وہ انسان ذکر اس نے یاد کیا اللہ کو اللہ نے تنہائی میں جب آپ اکیلے میں اکیلے میں بیٹھے ہیں اسی میں ایک چیز اسی میں ایک چیز یہ بھی سوچتی ہے میں نے کہاں کہاں کیا غلطیاں کیا غلطیاں کی. جب سوچنے لگے سوچنے یاد آئے تو یاد آئے گا فلانے جگہ گھر جگہ گھر دکان پر دکان پر سڑک میں سڑک میں بازار میں بازار میں گھومنے گئے تھے گھومنے گئے تھے وہاں پارک میں پارک میں ہوٹل میں ہوٹل میں گاڑی میں گاڑی میں گھومنے گئے تھے گھومنے گئے تھے وہاں باہر کہاں کہاں کیا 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 کسی کو پتہ نہیں ماں باپ کو ماں باپ کو اولاد کو اولاد کو مجھے کچھ مجھے کچھ یاد مجھے کچھ کچھ یاد کچھ کچھ یاد اللہ نے اللہ نے دار پردہ رکھا مہربانی مہربانی تو سجدہ پردہ رسوا سجدہ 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 سمجھو وہ میڈل وہ میڈل وہ میڈل اللہ تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین رحمتک یا